आप देख रहे हैं डीडी कशिर, एहसास कश्मीर का। नमस्कार, आदाब। पाकिस्तान की ताज़ा तरीन खबरें दिखाने वाले आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर में आप तमाम नाजरीन का इस्तकबाल है। नाजरीन, आज के शुमारे में हम पाकिस्तान में बढ़ते सियासी अदम इस्तेकाम और रियासती मजालिम को लेकर बलोच और पश्तून कौमों में अलहायदगी की लहर पर खुसूसी रिपोर्ट्स दिखाएंगे। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नज़र पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। पार्लियामेंट के अंदर गालम गलोच और मारपीट से दुनिया में शर्मसार पाकिस्तान। डॉक्टर अरमान लोनी की बरसी पर पाकिस्तान में सरापा एहतजाज रहे पीटीएम के लीडरान। और अपोजिशन अलायंस पीटीएम ने किया इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च की तारीख का ऐलान। सबसे पहले रुख करते हैं पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद का और जायजा लेते हैं पाकिस्तानी पार्लियामेंट के अंदर सियासी पार्टियों के अराकीन के दरमियान बढ़ते तसादुम का। अपोजिशन पार्टियां पार्लियामेंट में बढ़ते टकराव और तशद्दुद के लिए इमरान खान हुकूमत की बढ़ती तानाशाही को जिम्मेवार ठहरा रही है। अपोजिशन पार्टियों का कहना है कि आर्मी एस्टेब्लिशमेंट की पुश्तपनाही पर पाकिस्तानी इक्तदार पर काबिज इमरान खान हुकूमत की गासिबाना सोच के सबब पार्लियामेंट में कोई कानून साजी नहीं हो पा रही है। गालम गलोच, हाथापाई और मारपीट के इस तरह के शर्मनाक मनाजिर खुद को इस्लामी जमहूरिया और रियासत मदीना मुल्क कहलवाने की चाहत रखने वाले पाकिस्तान में अब रोज का मामूल बन चुके हैं। कानून साजी और जमहूरियत की अलामत पार्लियामेंट जैसे मुकद्दस ऐवान में खुद पार्लियामेंटेरियंस ही कानून, जमहूरी कदरों और अखलाकियात की धज्जियां उड़ाने से बाज नहीं आ रहे हैं। लेकिन पाकिस्तानी पार्लियामेंट की इस बेहुरमती के लिए अपोजिशन पार्टियां आर्मी एस्टेब्लिशमेंट की कठपुतली इमरान खान हुकूमत के मुसलसल बढ़ते तानाशाही और जारहाना रवैये को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं। इधर एक वाकया हुआ आपकी मौजूदगी में और जो माहौल बना, ये सारे कागजात बिखरे पड़े हैं। मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूं, जो बड़ा ही अफसोसनाक वाकया है। और कम से कम मैं एक लेडी मिनिस्टर से जो ह्यूमन राइट्स की हैं, मैं बहुत एहतराम करता हूं उनसे ये बात एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि हमारे एक ऑनरेबल मेंबर रफीउल्लाह साहब को जिस अंदाज से उन्होंने इशारा दिया, शायद मैं वो अपने ज़बान पर भी नहीं ला सकता। ये गलत फरमा रहे, रफीउल्लाह ने हमारी औरत को गाली निकाली है, आपके मुंह में कागज फेंके और मैंने कोई इशारा नहीं किया। मैं तो आपको यूं कह रही थी कि मेरी बात सुने। ये गलत बयानी कर रहे, इनके बंदे ने गाली गलौज की है, हमारी औरत पे गाली गलौज की है, आपके मुंह पे कागज मारे। ये इसको तो सस्पेंड करें। He should be suspended from the house. मौका था पाकिस्तानी पार्लियामेंट के ऐवान बाला सेनेट के आइंदा इंतखाबात ओपन बैलेट के जरिए कराने के लिए आईनी तरमीमी बिल को मंजूर कराने का, लेकिन अपोजिशन पार्टियों को आईनी तरमीमी बिल पर इजहार राय और बहस करने की इजाजत तक नहीं दी गई। जो 2 दिन से आप ऐवान को चला रहे हैं, इस तरह ऐवान नहीं चलता जनाब स्पीकर। हमारे तरामीम हर बिल पर यहाँ पर हम पेश करते हैं, हमारे इख्तलाफी नोट जमा होते हैं, न आप हमारी तरामीम को सुनते हैं, न आप हमारे इख्तलाफी नोट को सुनते हैं। ये किस किस्म की असम्बली है कि चंद अफराद के लिए आप कानून साजी कर रहे हैं कि दोहरी शहरियत वालों को यहाँ पर पार्लियामेंट के अंदर इलेक्शन लड़ने की इजाजत दी जाए और आप वोट के तकद्दुस को पामाल करें कि शो ऑफ हैंड के जरिए अगर आपने इंतखाबी इस्लाहात लानी है तो फिर एक नुक्ते के हवाले से क्यों, फिर हम भरपूर
انتخابی اصلاحات کے لیے بھی تیار ہیں کہ آئے انتخابی اصلاحات کے لیے بل پیش کرے، پارلیمانی اسپیشل کمیٹی بنائیں. اس طرح چور دروازے سے ہمیں آپ کی کوئی ترمیم قبول نہیں. اپوزیشن جماعتوں کے لیڈران کی سیاسی تنقید سے بوکھلا کر پاکستان کے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے مورچہ سنبھالا اور اپوزیشن جماعتوں پر پلٹوار کرتے ہوئے بڑے فخر کے ساتھ اس سچائی کا اعتراف کیا کہ پاکستان میں الیکٹورل ریفارمز کے لیے آئینی ترمیمی بل پارلیمنٹ میں حکومت نے محض اس لیے پیش کیا ہے تاکہ حکومت مخالف اتحاد میں شامل اپوزیشن جماعتوں کو سیاسی شکست دی جا سکے. کہ ہمارے پاس 2/3 اکثریت نہ تھی نہ ہے، لیکن پھر ہم نے یہ موو کیوں کیا؟ ہم نے یہ بل موو اس لیے کیا کہ یہ جو چارٹر آف ڈیموکریسی کے نمبردار ہے، جو شفاف انتخابات کے دعوے دار ہیں، ان کو بے نقاب کیا جائے اور قوم دیکھے کہ ان کے اصلی دانت کیا ہے. جیسے ہاتھی کے دانت دکھانے کے اور ہوتے ہیں، چبانے کے اور ہوتے ہیں، تو آج قوم دیکھ رہی ہے کہ ان کا کہنا اور ان کے کرنے میں جو تضاد ہے وہ آج بے نقاب ہو گیا. یہ کہتے کچھ ہے، یہ چاہتے کچھ ہے، یہ آج قوم نے دیکھ لیا. آخرکار اپوزیشن کی دیگر سیاسی پارٹیوں کے پارلیمانی اراکین بھی اسپیکر سے عوامی موضوعات پر سوال پوچھنے کی اجازت مانگتے رہے، لیکن عمران خان کی حکمراں جماعت پی ٹی آئی کے وزراء اپوزیشن ارکان کے سوالات کے جوابات دینے کی بجائے ان کے خلاف توہین آمیز اور اشتعال انگیز بیان بازی کر کے ماحول خراب کرتے رہے. لہٰذا پاکستان کی تمام اپوزیشن پارٹیوں کے اراکین پارلیمنٹ اجلاس کا بائیکاٹ کر گئے اور پارلیمنٹ کے ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری نے اپوزیشن پارٹیوں کے ارکان کی غیر موجودگی اور شور شرابے کے درمیان آنن فانن کئی حکومتی آرڈیننس کو چوری چھپے منظوری دے دی. اب بات پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کے بلوچستان میں بڑھتے ظلم و جبر کو لے کر مچ رہے ہاہاکار کا. یہ سچائی پاکستان میں بلوچوں اور پشتونوں کے خلاف ریاستی مظالم کے دستور کو لے کر منعقدہ احتجاجی ریلیوں سے منظر عام پر آئی. یہ ریلیاں PTM یعنی پشتون تحفظ موومنٹ کی جانب سے لورالئی اور پیشاور سمیت مختلف علاقوں میں کی گئی اور موقع تھا لورالئی میں 2 برس پہلے شہید کیے گئے معروف لیڈر ڈاکٹر ارمان لونی کی برسی کا. یہ احتجاجی مناظر ہیں پاکستانی فوج کے جبرن قبضے والے بلوچستان صوبے کے قبائلی علاقے لورالئی کے اور PTM یعنی پشتون تحفظ موومنٹ کے معروف لیڈر ڈاکٹر ارمان لونی کی دوسری برسی پر لورالئی میں امڑے پشتون اور بلوچ کارکنان کے. بلوچستان کے جس لورالئی علاقے میں پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI نے بلوچ پشتون یکجہتی کی علامت رہے ڈاکٹر ارمان لونی کو 2 سال پہلے جبرن اغوا کر کے ماورائے عدالت قتل کر دیا تھا، تبھی سے لورالئی میں ڈاکٹر ارمان لونی کے یوم شہادت پر بلوچ اور پشتون مشترکہ طور پر خراج عقیدت پیش کرتے ہیں اور پاکستانی فوج کی ظلم و زیادتیوں کا مل کر مقابلہ کرنے کا عزم دہراتے ہیں. وہ بہت پولائٹ انسان تھے، بہت لبرل انسان تھے اور اس نے صرف مجھے نہیں ہمارے سارے گھر جتنے بھی ہمارے فیملی ممبر ہیں اس نے ہمیں یہ بتایا ہے کہ اپنی قومی کاز کے لیے اور جب آپ کا کام اتنی مشکل میں ہے تو آپ لوگوں نے لازمی اس کام کے لیے اٹھنا ہے، اپنے کام کے کاز کے لیے بات کرنی ہے اور اس پہ ہم سب کو ہمارے سارے فیملی کو یہ مطلب یہ کلیئر کیا ہے، کلیئرنس دی ہے کہ کام کے لیے پھر چاہے جتنی بھی مشکلات ہو آپ لوگوں نے نکلنا ہے، اپنے کام کی بات کرنی ہے. PTM کے لیڈروں اور سیاسی کارکنوں میں غم و غصے کی لہر کے یہ مناظر ہیں فروری 2019 کے، جب پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI نے بلوچستان کے قبائلی علاقے لورالئی میں PTM یعنی پشتون تحفظ موومنٹ کے معروف لیڈر پروفیسر ڈاکٹر ابراہیم ارمان لونی کو جبرن اغوا کر لیا تھا اور اپنے خفیہ ٹارچر سیل میں
कत्ल करके अफगानिस्तान की सरहद से मुल्हिका चमन बॉर्डर में उनकी मस्ख शुदा लाश फेंक दी थी। डॉक्टर लोनी के इस बहीमाना कत्ल के जरिए आज़ादी के लिए मुश्तरका जद्दोजहद कर रहे बलोचों और पश्तूनों में फूट डालने की साजिशें की गईं, लेकिन बलोचों और पश्तूनों की यकजहती ने पाकिस्तानी फौज की नापाक कोशिशें नाकाम कर दी हैं। ये सिर्फ फाटा के पश्तूनों का मसला नहीं है। पीटीएम जो है वो पूरे पाकिस्तान के अंदर, चाहे वो फिर बलोचिस्तान में जनूबी पख्तूनख्वा का इलाका हो, फाटा के इलाका हो, खैबर पख्तूनख्वा हो, ये सब पश्तूनों का है। तो आप ऐसे नहीं कर सकते कि सिर्फ फाटा के एमएनएस को पकड़ के ना फाटा तक इसको महदूद कर लें। हमारी तहरीक सारे पश्तूनों की तहरीक है, चाहे वो फिर कराची में हो, बलोचिस्तान में हो, पेशावर में हो या वजीरिस्तान में हो। तो हमने इसको लिमिट करने के हम इसके खिलाफ हैं। शहीद डॉक्टर अरमान लोनी की दूसरी बरसी के मौके पर लोरालई समेत पूरे बलूचिस्तान में ही नहीं बल्कि इमरान खान की पार्टी पीटीआई की हुक्मरानी वाले खैबर पख्तूनख्वा सूबे की राजधानी पेशावर और दीगर इलाकों में भी एहतजाजी रैलियां की गईं। इन रैलियों में पाकिस्तान में दहशतगर्दी के खिलाफ आवाज़ उठाने की वजह से संगीन मुकदमात का सामना कर रहे पीटीएम के चेयरमैन मंजूर पश्तीन समेत पार्लिमानी लीडर मोहसिन दावड़ और जमानत पर रिहा अली मोहम्मद वजीर ने एक साथ शिरकत की तो पीटीएम के कारकुनों में जोश व खरोश की लहर दौड़ गई। ये जलसे अगर आप सुनते हो तो स्टेज पर एक माँ खड़ी है जो अपने घर के किसी फर्द की फरियाद यहाँ लेकर आई है। इन बेबसों लोगों के लिए कोई स्टेज नहीं है, उनका कोई और तरीका नहीं है। अदालतों में उनके एफआईआर तक दर्ज नहीं होते। यहाँ पर इस वतन के जो गम है, जो दर्द है, उसका आवाज़ बनने के लिए हम ये जलसे कर रहे हैं। ये तो रियासत की तरफ से ज्यादती है, वो कर रहे हैं, पहले दिन से कर रहे हैं, हर जगह कर रहे हैं। मैंने पहले भी बताया कि HCL तेजाब है, अगर मुझे उसमें बीट डाल दी जाए तो भी मैं अपने वतन की आवाज़ उठाऊंगा। मैं अपने वतन की हर वक्त जद्दोजहद करेंगे। हाँ, HCL इम्तियाजी सलूक का एक और शक्ल है जो हमारे साथ कर रहे हैं। वो एक्सपोज, अपने आप को एक्सपोज कर रहे हैं असल में। पीटीएम से पार्लिमानी रुकन मोहसिन दावड़ पेशावर तक ही महदूद नहीं रहे बल्कि पाकिस्तान में दहशतगर्दों का गढ़ माने जाने वाले शुमाली वजीरिस्तान में भी डॉक्टर अरमान लोनी की दूसरी बरसी पर कबायली पश्तून रहनुमाओं के इज्तिमा से खिताब किया। मोहसिन दावड़ ने कहा कि दुनिया भर के दहशतगर्दों की पुष्टपनाही के लिए बदनाम जहां पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI ने शुमाली वजीरिस्तान समेत पूरे खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान सूबे पर 73 बरसों से जबरन कब्जा कर रखा है और अपने आबाई इलाकों में तालिबान, अल-कायदा और दाइश जैसी खूंखार दहशतगर्द तंजीमों की आबियारी के खिलाफ आवाज़ उठा रहे बलोचों और पश्तूनों की नस्ल कुशी की घिनौनी साजिशें कर रही हैं। इसलिए पाकिस्तान में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी के संगीन मसले पर अक़वाम मुत्तहिदा समेत पूरी आलमी बिरादरी को महकूम बलोचों और पश्तूनों की मदद के लिए आगे आना चाहिए। पाकिस्तानी फौज की कठपुतली इमरान खान की हुकूमत में जुल्म और ज्यादतियों से 2-4 अमन पसंद बलोचों और पश्तूनों में अलहायदगी की लहर जोर पकड़ रही है। यही वजह है कि पाकिस्तान में इमरान खान की तानाशाही हुकूमत को हटाने और जमहूरी निज़ाम की बहाली के लिए अपोजिशन जमातें मुत्तहिद हो चुकी हैं और हुकूमत मुखालिफ इत्तेहाद PDM ने पूरे पाकिस्तान में एहतजाजी रैलियों के जरिए अवाम को बेदार करके इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च की तारीख का ऐलान कर दिया है। आखिरकार पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट और पार्लियामेंट में 26वें आईनी तरमीमी बिल पर करारी शिकस्त से दोचार इमरान खान की तानाशाही हुकूमत ने सेनेट के इंतखाबात ओपन बैलेट से कराने के लिए वफाकी काबीना में सदारती ऑर्डिनेंस को मंजूरी दे दी
اور اپنی حکمراں جماعت پی ٹی آئی کے پارلیمانی اراکین کو پاکستانی سینٹ کے آئندہ انتخابات میں اپوزیشن پارٹیوں کے امیدواروں کو شکست دینے کے لیے 50-50 کروڑ روپے بطور ترقیاتی فنڈز دینے کا لالچ بھی دے دیا ہے۔ پاکستان کی اپوزیشن پارٹیوں نے عمران خان حکومت کے غیر آئینی اقدام کی پرزور مذمت کی۔ اس نے رات کے اندھیرے میں صدارتی آرڈیننس جاری کر کے یہ کوشش کی ہے کہ وہ پاکستان کے آئین میں آرڈیننس کے ذریعے تبدیلی لے کر آئے۔ یہ ایک نہایت بھیانک حملہ ہے پاکستان کے آئین کو مسخ کرنے کے لیے۔ اگر یہ روایت پڑ گئی، یہ غیر آئینی، یہ غیر قانونی اقدام اگر اسے درست تسلیم کیا جائے تو کل ایک صدارتی آرڈیننس کے ذریعے 18ویں ترمیم رول بیک کرنے کا بھی اعلان ہو سکتا ہے۔ کل ایک صدارتی آرڈیننس کے ذریعے ملک کے وفاقی پارلیمانی نظام کے ڈھانچے کو تبدیل کرنے کا آرڈیننس بھی آ سکتا ہے۔ پاکستان میں اپوزیشن کی دونوں بڑی پارٹیاں ہی نہیں بلکہ 11 سیاسی جماعتوں کے حکومت مخالف مشترکہ اتحاد پی ڈی ایم نے عمران خان کی تاناشاہی حکومت کی جانب سے آئین کی بڑھتی خلاف ورزی کو لے کر ہنگامی اجلاس طلب کیا اور کئی گھنٹے تک سیاسی مشاورت کرنے کے بعد پی ڈی ایم کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے میڈیا کو اجلاس میں کیے گئے فیصلوں کی جانکاری دی۔ اجلاس نے اسلام آباد کی طرف لانگ مارچ کا فیصلہ کر لیا ہے اور انشاءاللہ العزیز 26 مارچ کو پورے ملک سے لانگ مارچ کے قافلے اسلام آباد کی طرف روانہ ہوں گے۔ پی ڈی ایم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ سینٹ کے انتخابات ہم مشترکہ طور پر لڑیں گے، اس کے لیے مشترکہ حکمت عملی ہوگی اور آپس میں ہم مقابلہ نہیں کریں گے، ہمارے کینڈیڈیٹس مشترکہ ہوں گے۔ پی ڈی ایم یعنی پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے چیئرمین مولانا فضل الرحمان نے اسلام آباد کے لیے 26 مارچ سے ہونے والے ملک گیر لانگ مارچ کو مہنگائی مارچ کا نام دینے کا اعلان کیا، کیونکہ پاکستانی اقتدار پر آرمی اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے 2018 کے عام انتخابات میں دھاندلیوں کے ذریعے جبراً مسلط کی گئی عمران خان کی فرضی اور نااہل حکومت نے غریب عوام کو 2 وقت کی روٹی تک سے محروم کر دیا ہے۔ مہنگائی کے حوالے سے پی ڈی ایم نے فیصلہ کیا کہ بجلی، گیس، پیٹرولیم اور خوردنوش کے اشیاء میں ہوش ربا مہنگائی نے عوام کی زندگی کو مشکل بنا دیا ہے۔ ہم عوام کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے رہیں گے اور مہنگائی کے خاتمے اور مہنگائی کے ذمہ دار ان ناجائز حکمرانوں کے خلاف عام آدمی کے شانہ بشانہ کھڑے ہو کر ان کو ان مشکل حالات سے نکالنے میں ہر قربانی دینے کے لیے تیار رہیں گے۔ پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی آئی ایس آئی کے سربراہان کے اشاروں پر کام کرنے والے کٹ پتلی وزیر اعظم عمران خان کی حکومت کو ہر مورچے پر پوری طرح ناکام اور سب سے بڑی کرپٹ حکومت بتایا مولانا فضل الرحمان نے۔ مولانا نے کہا کہ جمہوریت پسند حزب مخالف پارٹیوں خصوصاً سابق وزیر اعظم نواز شریف کے خلاف انتقامی جنون میں اندھی عمران خان کی حکومت نے پہلے برطانوی کمپنی براڈ شیٹ سے چوری چھپے معاہدہ کیا اور پھر ہر جانے کے طور پر پاکستانی سفارت خانے کے ذریعے قومی خزانے سے اربوں روپے ادا کیے۔ رہی صحیح کسر ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل جیسے عالمی ادارے نے اپنی سالانہ رپورٹ میں پاکستان میں عمران خان حکومت میں کرپشن میں بھاری اضافہ ہونے کی تصدیق کر کے پوری کر دی ہے۔
اس لیے احتساب اور عدل و انصاف کی رٹ لگانے والی عمران خان حکومت کو اب پاکستان میں حکومت کرنے کا کوئی حق اور جواز نہیں۔ پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے، کراچی میں مردم شماری میں مہاجروں سے ناانصافی کے خلاف پی ایس پی کا احتجاج۔ اس سے پہلے وقت ہے پاکستان رپورٹر کے خصوصی سیگمنٹ تیز رفتار خبروں کا۔ آئیے اس خصوصی سیگمنٹ میں ہمیشہ کی طرح ڈالتے ہیں ایک نظر پاکستان کے ہفتے بھر کی کچھ چنیدہ خبروں پر۔ قراقرم کی بلند ترین چوٹی K2 پر چڑھائی کرنے والے پاکستانی کوہ پیما محمد علی ستپارہ کے علاوہ 2 غیر ملکی کوہ پیما بھی لاپتہ ہو گئے ہیں۔ محمد علی ستپارہ کے لاپتہ ہونے پر اسکردو پہنچے ان کے بیٹے نے اس بات پر افسوس ظاہر کیا کہ K2 کی برفیلی بلندیوں میں ان کے والد اور 2 غیر ملکی کوہ پیما کئی روز سے لاپتہ بتائے جا رہے ہیں، لیکن پاکستانی فوج ان کا سراغ لگانے میں ابھی تک کامیاب نہیں ہو پائی۔ اس سے پہلے پاکستانی فوج نے اپنے جبرن قبضے والے گلگت بلتستان میں مقیم 8311 میٹر اونچی بلند ترین چوٹی K2 پر نیپالی کوہ پیما نرمل پرجا شیرپا کے پرچم لہرانے پر فخر کا اظہار کیا تھا۔ پاکستانی فوج کی متوازی حکومت والے بلوچستان صوبے کی راجدھانی کوئٹہ اور سبی شہر میں 2 الگ الگ بم دھماکے ہوئے۔ ان بم دھماکوں کے نتیجے میں 2 افراد ہلاک اور 1.5 درجن سے زیادہ افراد کے زخمی ہونے کی فوری طور پر تصدیق کی گئی۔ حفاظتی عملے کے مطابق پہلا دھماکہ کوئٹہ میں ہوا، جس میں موقع پر ہی 2 افراد جاں بحق اور 6 زخمی ہو گئے۔ دوسرا دھماکہ سبی کے بھیڑ بھاڑ والے بازار میں ہینڈ گرینیڈ کے ذریعے کیا گیا۔ اس دستی بم کے دھماکے میں کئی خواتین اور بچوں سمیت 1 درجن سے زیادہ زخمی افراد کو اسپتال میں بھرتی کرایا گیا ہے۔ پاکستان کی سب سے بڑی مذہبی اور سیاسی تنظیم جماعت اسلامی کی جانب سے خیبر پختونخوا صوبے کے مردان شہر میں ریلی کی گئی۔ پاکستانی فوج کی معاونت میں زیر اہتمام ریلیوں میں جماعت اسلامی کے امیر مولانا سراج الحق، اپوزیشن پارٹیوں کے اتحاد PDM اور وزیر اعظم عمران خان کی حکومت دونوں کو نشانہ بنا رہے ہیں۔ مولانا سراج الحق عمران خان کی پارٹی PTI سمیت اپوزیشن کی تمام سیاسی جماعتوں کو کرپٹ بتاتے ہیں اور پاکستان میں اسلامی نظام کی پیروکاری کر رہے ہیں۔ پاکستان میں سندھ ہائی کورٹ کی جانب سے کراچی سمیت پورے صوبے میں جبرن اغوا کاری کے بڑھتے واقعات پر پولیس کے اعلی افسران کو ایک بار پھر کڑی پھٹکار لگائی گئی۔ سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کی سربراہی والے کمیشن نے لاپتہ افراد کی درخواستوں پر سماعت کے دوران کہا کہ آئے روز لوگوں کو سرِ عام اغوا کیا جا رہا ہے، لیکن لاپتہ افراد کو بازیاب کرانے کے لیے تشکیل دی گئی JIT اور پولیس کوئی مستعدی نہیں دکھا رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ لاپتہ سندھیوں کے لواحقین کراچی پریس کلب کے باہر آئے روز احتجاجی مظاہرے کر رہے ہیں۔ آخر میں رخ کرتے ہیں پاکستان کے سندھ صوبے کی راجدھانی کراچی کا اور جائزہ لیتے ہیں PSP یعنی پاکستان سرزمین پارٹی کی جانب سے منعقدہ احتجاجی ریلی کا۔ PSP کی طرف سے یہ ریلی مردم شماری میں کراچی سمیت پورے سندھ صوبے میں مہاجروں کی آبادی کے شمار میں ہوئی ناانصافی کے خلاف کی گئی، کیونکہ پاکستانی وزیر اعظم عمران خان نے کراچی میں دھاندلی شدہ مردم شماری کو اپنی کابینہ میں منظوری دے کر مہاجروں کے زخموں پر نمک چھڑک دیا ہے۔ یہ مناظر ہیں پاکستان کی اقتصادی اور سندھ صوبے کی راجدھانی کراچی کے۔ PSP یعنی پاکستان سرزمین پارٹی کی جانب سے کراچی کے باشندوں خاص کر مہاجروں کے ساتھ امتیازی سلوک کی ریاستی پالیسی کے خلاف غم و غصے کے اظہار کے۔ اس ریلی میں PSP کے چیئرمین مصطفیٰ کمال نے خطاب کرتے ہوئے کراچی کے باشندوں کو فرقہ واریت اور لسانیت کی بنیاد پر آپس میں لڑا کر سندھی وسائل کی لوٹ کھسوٹ کر رہی پاکستانی فوج اور اس کے کٹ پتلی وزیر اعظم عمران خان کی حکومت کو سخت لہجے میں وارننگ دی۔ اب یہ 40 سالوں سے
इस शहर को रंग, नस्ल, जुबान, मसलक की बुनियाद पर लड़ाकर इस शहर के हुकूक पे डाका डालने वालों के इख्तिताम का टाइम आ गया है। ये आज की रैली, ये एक ट्रेलर है, ये ट्रेलर है, ये एक अभी फिल्म की शुरुआत है। अगर ए हुक्मरानों, तुमने हमारा पानी छीन लिया, हम खामोश रहे। तुमने हमारी तालीम छीन ली, हम खामोश रहे। तुमने हमसे रोजगार छीन लिया, हम खामोश रहे। तुमने हमारे शहर को कचरे जैसा, कचरे वाला शहर बना दिया, हम खामोश रहे। तुमने हमारे शहर से इंडस्ट्रीज उजाड़ दी, हम खामोश रहे। तुमने हम पर महंगाई का बम गिराया, हम खामोश रहे। तुमने गर्मियों में हमसे लाइट छीन ली, हम खामोश रहे। तुमने हमें 13-14 सालों से एक कतरा पानी नहीं दिया, हम खामोश रहे। लेकिन अब हम खामोश नहीं रहेंगे। तुम अब हमें गिन नहीं सकते। अगर पूरा तो कराची खामोश नहीं रहेगा, कराची खामोश नहीं रहेगा। हमें, अगर तुमने गिनने में गलती कर दी है, अगर तुम हमें गिनोगे सही नहीं, हम खामोश नहीं रहेंगे। हम फिर 3 करोड़ आवाम, इस कराची की एक एक बच्चा, एक एक मेरी माँ बहन, मेरी बहन, मेरी बेटियां, एक एक मेरा नौजवान, एक एक बुजुर्ग, फिर इन हुक्मरानों को पकड़ पकड़ कर अपने आप को गिनवाएगा। फिर हम गिनवाएंगे। पाक सरजमीन पार्टी, हर कराची का एक एक इंसान सिर्फ ये मुतालबा कर रहा है कि तुम इसको मुतनाज़ा ही रहने दो। अगर तुमने इसको लीगल कवर पहना दिया तो इसके बाद जितनी भी मर्दमशुमारी होगी वो इसी को बेस बनाकर उसको मर्दमशुमारी करेंगे। फिर मेरी कभी भी 70 नस्लें जो कराची में पैदा होंगी उनको सही नहीं गिना जाएगा। क्योंकि अगर किसी इमारत की पहली ईंट बुनियाद अगर गलत रख दी जाए, वो इमारत फिर कभी भी सीधी खड़ी नहीं होती। वो इमारत कभी भी सही खड़ी नहीं होती इमारत। इसलिए इसकी बुनियाद को ठीक करना बहुत जरूरी है। तुमने कोई काम सही नहीं किया है। इमरान खान साहब, वजीर आजम साहब, आपकी कैबिनेट ने महंगाई का बम गिरा दिया, बेरोजगारी का बम गिरा दिया। कोई चीज ठीक नहीं है। हम आपसे गिला नहीं करते, लेकिन कराची की गिनती पूरी करो, कराची की गिनती सही करो। आपको कराची के लोगों ने जैसे भी माने या ना माने आपको मैंडेट दिया था। ये आखिरी चीज थी जो मैं आपसे एक्सपेक्ट करता था कि आप ये काम करोगे, लेकिन आपने ये काम कर दिया। इसकी कोई जरूरत नहीं थी। इसके साथ ही पाकिस्तान रिपोर्टर का आज का शुमारा यही इख्तिताम पजीर होता है। पाकिस्तान रिपोर्टर के नए शुमारे में नई खबरों के साथ अगले हफ्ते इसी रोज इसी वक्त फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार, खुदा हाफिज। मन की बात वज़ीर-ए-आज़म जनाब नरेंद्र मोदी बावन पन्निस रेत बाद मन की बात प्रोग्रामस मज 28 फरवरी सुबह 1 बजे पन ख्याल अम पत यह मन की बात प्रोग्राम इलाकई जबान मज तर्जम आकाशवाणी तो दूरदर्शन के सारे स्टेशनों पर नशर कर। मन की बात प्रोग्राम इलाकई जबान मज तर्जम यह दोबारा रात सज 8 बजे आकाशवाणी तो दूरदर्शन के सारे स्टेशनों पर नशर कर। याद थो आतवार 28 फरवरी सुबह 1 बजे मन की बात।
है।